ظفروال کا رخ کریں گے، جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پر صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور سید سعید الحسن نے کھلی کچہری لگائی، جس میں زائلین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کھلی کچہری میں آئے زائلین نے شکایات پہ امبار لگا دیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور سید سعید الحسن شاہ نے کہا کہ کرپشن، ناانصافی اور زیادتی کسی بھی صورت برداشت نہیں کروں گا، ہر غریب اور مظلوم کا میں ساتھی ہوں، اگر کسی افسر نے کسی غریب مظلوم کے ساتھ زیادتی یا ناانصافی کی تو وہ سمجھ لے اس نے میرے ساتھ کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی خصوصی ہدایت پر آپ کے درمیان کھلی کچہری میں موجود ہوں اور ضلع بھر کے تمام افسران بھی میرے ساتھ موجود ہے۔ یہ کھلی کچہری روایتی کچہری نہ ہوگی بلکہ اللہ کے فضل و کرم سے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے مؤثر ذریعے ثابت ہوں گی، اور یہی تحریک انصاف اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا ویژن ہے، جس کو ہر صورت پر پورا کیا جائے گا اور کسی قسم کی کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس موقع پر لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی اور لوگوں نے اپنے اپنے مسائل سے بغیر کسی انتظامی رکاوٹ کے صوبائی وزیر کو آگاہ کیا، اور انہوں نے موقع پر بھی موجود متعلق افسران کو دو دن کے اندر اندر تمام شکایات کو حل کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت جاری کی۔ ملتان ڈویژن میں جرائم کی روک تھام اور ملتان